बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। मेरे मोहतरम भाइयों बहनों बुजुर्गों, आज की ये गुफ्तगू एक बहुत खास, एक बहुत दिल को छू लेने वाली हकीकत पर मबनी है, और वो हकीकत ये है कि दुरूद पाक का असर आपकी जिंदगी में कब जाहिर होता है। क्या सिर्फ पढ़ लेने से, विर्द कर लेने से, रोज गिनती पूरी कर लेने से बरकत हासिल होती है, या इसके कुछ असरात आपकी अमली जिंदगी में भी झलकने लगते हैं? और यही असल बात है जो मैं आज आपसे करना चाहता हूँ। दुरूद पाक का असर कब जाहिर होता है, क्या निशानियां हैं, क्या अलामतें हैं? तीन बातें आपकी जिंदगी में जरूर जाहिर होने लगती हैं जब दुरूद पाक दिल से, मोहब्बत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत की तलब में पड़ा जा रहा हो। तो पहली निशानी गुनाहों से बेरगबती। मेरा जाती मुशाहदा और तजर्बा है कि जब बंदा दुरूद पाक को अपनी जिंदगी में शामिल कर लेता है तो एक वक्त ऐसा आता है जब इसे गुनाहों से नफरत होने लगती है। इन चीजों से जो पहले इसे दिलकश लगती थी, अब वो इसे कचरा, गंदगी महसूस होने लगती है। जैसे मिसाल के तौर पर एक शख्स है जो बहुत म्यूजिक सुनता था, गाने इसका मुश्किला था, लेकिन जैसे ही इसने दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया, आहिस्ता आहिस्ता बगैर किसी जोर जबरदस्ती के इसे म्यूजिक बुरा लगने लगा, आवाज कानों में चुभने लगी और वो खुद ब खुद इन चीजों से दूर होने लगा। ये है असर, ये है तब्दीली, और यही असल दुरूद शरीफ की रूहानी ताकत है। हजरत अली का कौल है, तकवा ये है कि तुम इन जगहों से भी बचो जहां गुनाह का इम्कान हो, और दुरूद पाक वो नूर है जो दिल में ये तकवा बेदार करता है। अगर आप भी दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद गुनाहों से दूर होने लगे हैं, बुराइयों से तबीयत उचाट होने लगी है, तो खुश नसीब हो, दुरूद पाक असर कर रहा है। लेकिन अगर दुरूद पढ़ते हुए भी गुनाहों का मजा वैसा ही है, तो फिर रुक कर सोच कर नीयत को चेक कीजिए। दुरूद सिर्फ जबान से नहीं, दिल से पढ़ा जाता है। दूसरी निशानी खामोशी का अता होना। एक और अजीब और खूबसूरत निशानी ये है कि दुरूद पाक की कसरत से इंसान के अंदर खामोशी पैदा होने लगती है। वो बेवजह बोलने से परहेज करने लगता है, फजूल बातों से दिल हटने लगता है, और दिल चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा सुना जाए, कम बोला जाए। हजरत वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खामोशी अक्ल का जेवर है, खामोशी एक इबादत है, खामोशी एक राज है, खामोशी एक नूर है, और दुरूद पाक पढ़ने वाला इस नूर में दाखिल होने लगता है। सुभान अल्लाह। हदीस मुबारका है, जो अल्लाह और यौमे आखिरत पर ईमान रखता है वो खैर ही बोले या खामोश रहे। सही बुखारी। अब अहले दरूद इस बात से इत्तफाक करेंगे कि दरूद की कसरत से इंसान अंदर से पुरसकून हो जाता है, वो चीखना, लड़ना, बहस करना छोड़ देता है। ये भी दरूद का असर है। अब आखिरी और तीसरी निशानी असबाब का बनना, मुश्किलात में आसानी। ये बहुत प्रैक्टिकल निशानी है। अगर आप वाकई दरूद पाक को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना चुके हैं तो आप देखेंगे कि जब कभी कोई मुश्किल आती है तो इसमें से कोई रास्ता खुद ब खुद बन जाता है, कोई बंद दरवाजा खुल जाता है, कोई शख्स जरिया बन जाता है, किसी की ज़बान से कोई एक जुमला आपकी पूरी मुश्किल आसान कर देता है। ये कोई जादू नहीं,
یہ درود کا اثر ہے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ الطلاق میں، ترجمہ اس کا یہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نجات کا راستہ بنا دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق عطا کرتا ہے، ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہو۔ درود پاک کا تقوی کو جنم دیتا ہے اور تقوی اللہ کی مدد کو کھینچ لاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں بندہ دیکھتا ہے کہ بغیر کسی ظاہری وسیلے کے اس کا کام ہو گیا ہے۔ یہ درود کی برکت ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا صلہ ہے۔ تو محترم ناظرین اکرام، کیا آپ کو گناہوں سے بے رغبتی ہو رہی ہے؟ کیا آپ بے وجہ بولنے سے بچنے لگے ہیں؟ کیا مشکلات میں آپ کو خود بخود آسانیاں ملنے لگی ہیں؟ اگر ہاں تو خوش نصیب ہو، درود پاک کا اثر ہو چکا ہے، نصیب جاگ اٹھے ہیں۔ حضرت خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں درود پاک وہ ذکر ہے جو بندے کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں کے قریب کر دیتا ہے بغیر کسی حجاب کے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو ہر لمحہ، ہر سانس، ہر لمحہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور وہ تینوں نشانیاں ہمارے دل و جان پر ظاہر فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گا، برکت تو دیکھیے ذرا ان کے درود کی، برکت تو دیکھیے ذرا ان کے درود کی، نس نس مہکنے لگے گی میرے وجود کی۔ ایک دفعہ محبت سے کہہ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، صدقہ جاریہ ہوگا۔ درود مائی لائف یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ کمنٹ میں ایک مرتبہ درود پاک لکھ دیجئے، جب تک درود پاک لکھا رہے گا فرشتے آپ کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ یا رحمان یا قہار یا ستار یا ودود، اے ہمارے رب، اے دلوں کے حال جاننے والے، اے دلوں کو پھیرنے والے، آج ہم تیرے در پر ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، دلوں کے آئینے لیے حاضر ہیں یا رب۔ کچھ لوگ تیری رضا کے لیے خود کو بدل رہے ہیں، وہ زبان جو کبھی جھوٹ سے آلودہ تھی اب سچ بولنے لگی ہے، وہ ہاتھ جو کبھی حرام کی طرف بڑھتے تھے اب رزق حلال پر قناعت کر رہے ہیں، وہ نگاہیں جو بہکی ہوئی تھیں اب تیرے خوف سے جھک گئی ہیں، وہ دل جو بغض حسد کینہ سے بھرے تھے اب تیرے عشق میں نرم ہو رہے ہیں۔ یا اللہ ان بندوں پر اپنی خاص رحمت نازل فرما، ان کے ہر قدم کو قبولیت کی راہ میں بدل دے۔ درود خضری ان کے دل میں اترے، ان کی روح کو نور سے بھر دے۔ اے رب جو جھوٹ کو چھوڑ کر سچ کی راہ پر آ گیا اس کے رزق میں برکت فرما، جو حرام چھوڑ کر حلال کی کمائی پر آیا اس کے رزق کو غیب سے کھول دے، جو نظر کو نیچا کر کے حیا اختیار کر بیٹھا اس کے دل کو تجھ سے جوڑ دے، جو دل کو صاف کر کے سب کو معاف کر بیٹھا اس کے حق میں اپنے عرش سے فیصلہ فرما دے۔ یا اللہ جو تیری خاطر بدل رہا تو اس کے نصیب بدل دے۔ یا رب ہم گناہگار ہیں مگر تیرے در کے فقیر ہیں، ہم نے درود پڑھا کبھی زبان سے کبھی دل سے، اب تو ہمارے حال پر نظر کر۔ تو وہی ہے جو رات کی تاریکی میں گناہگاروں کو بخشش دیتا ہے، تو وہی ہے جو رو رو کر مانگنے والوں کو خالی نہیں لوٹاتا۔ اے کریم تو نے اگر قبول کر لیا تو ہمارے گناہ خاک ہو جائیں گے، اگر تو نے معاف کر دیا تو ساری زندگی سجدے میں گزر دیں گے۔ ہماری آنکھوں کو آنسو، دلوں کو خاشیت، زبان کو ذکر،
روح کو پاک کی اور دل کو محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھر دے۔ یا اللہ درود خضری کے فیض کو ہمارے مقدر کا ستارہ بنا دے، ہماری نسلوں میں درود پڑھنے والے، تقوی والے، حلال کھانے والے، حیا والے اور دل صاف رکھنے والے پیدا فرما۔ یا رب اس نوجوان کی جھولی بھر دے جو خود کو بدل رہا ہے، اس بیٹی کو حیا کا تاج عطا کر جو نگاہیں جھکا رہی ہے، اس مزدور، اس دکاندار، اس طالب علم، اس ماں، اس بیٹے، اس استاد کو عزت دے جو صرف تیرے لیے جھوٹ، حرام، بے حیائی اور کینے کو چھوڑ رہا ہے۔ یا اللہ اب ہمیں معاف فرما دے، اب ہمیں قبول فرما لے، اب ہمیں اپنے خاص بندوں میں شامل فرما لے، اور قیامت کے دن ہمیں ان کے ساتھ اٹھانا جو دن رات درود پڑھتے تھے، آنکھوں میں حیا رکھتے تھے، جھوٹ سے نفرت کرتے تھے اور دلوں کو محبت سے بھر لیتے تھے۔ آمین یا رب العالمین۔